बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। में आपको खुश आमदीद। आज 24 फरवरी 2026 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में फ्री उम्रे की आड़ में मंशियात स्मगलिंग जो केस है उसमें बेगुनाह सज़ा काटने वाली फैसलाबाद की 3 बूढ़ी खवातीन की रहाई का ताहाल कोई बंदोबस्त ना हो सका। 1.5 साल गुजर जाने के बावजूद अहल खाना इंसाफ और रहाई के मुंतज़िर हैं। मुतासरा ख़ानदानों के मुताबिक उनकी जो माएँ हैं वो उम्रा की अदायगी के शौक़ में फ़्री पैकेज के झांसे में आ गई और मुबैना तौर पर उनसे मंशियात स्मगल करवाई गई। अहल खाना के मुताबिक ख़वातीन बेगुनाह हैं और धोखाधड़ी का शिकार हुई। अनवर बीबी के बेटे ने बताया कि वालदा को उम्रे का बेहद शौक़ था, लेकिन उन्हें फ़्री उम्रे के नाम पर फंसा लिया गया। उन्होंने बताया कि वालदा से फ़ोन पर बात करने के लिए हर हफ्ते 5,000 रुपये का कार्ड लोड करवाना पड़ता है, जिसके बायस माली हालात इंतहाई ख़राब हो चुके हैं। अहल खाना के मुताबिक वालदा और दीगर खवातीन को 25-25 साल कैद की सज़ाएँ सुनाई जा चुकी हैं। बेटे के मुताबिक वालदा की रहाई की कोशिशों में घर और ज़मीन तक फ़रोख्त कर दी, मगर ताहाल कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। मुतासरा ख़ानदानों ने पाकिस्तान की हुकूमत से मुतालबा किया कि वह सफारती सतह पर सऊदी अरब के साथ फौरी इक़दामात करें और बेगुनाह खवातीन की रहाई की जो है उसको यकीनी बनाएं ताकि उनके मुश्किलात जो है उसका अज़ाला हो सके। माह रमज़ान में अलुला के खूबसूरत मनाजिर में साइकिलिंग ट्रैक्स की मकबूलियत। अलुला कमिश्नरी में रमज़ान मुबारक के दौरान साइकिलिंग ट्रैक्स गैर मामूली तौर पर मकबूल हो रहे हैं। मुख्तलिफ उम्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग रमज़ान में जिस्मानी वर्जिश के लिए साइकिलिंग के इस मुनफरद तजर्बे को तरजीह दे रहे हैं। सऊदी खबरसा एजेंसी SPA के मुताबिक अलुला जो रॉयल कमीशन की जानिब से मुआशरे में स्पोर्ट्स सरगर्मियों को फ़रोग़ देने और मेयार ज़िंदगी को बुलंद करने के लिए मुख्तलिफ मकामात पर वॉकिंग और साइकिलिंग जो ट्रैक्स हैं वो बनाए गए हैं। सरकारी खबरसा एजेंसी SPA के मुताबिक अलुला का जो खूबसूरत माहौल कुदरती जो माहौल में साइकिल चलाने वालों के लिए मुआवन साबित होता है और जिस्मानी फिटनेस को बरकरार रखने के लिए रमज़ान मुबारक में वॉक भी बाकायदगी से की जाती है। अलुला कमिश्नरी के मुख्तलिफ मकामात पर बनाए गए वॉकिंग ट्रैक्स की मजमूई लंबाई 40 किलोमीटर से ज़ायद है, जो चट्टानी और रेत के टेलों के दरमियान से गुजरते हैं। साइकिलिंग करने वाले कुदरती माहौल से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। अलुला रॉयल कमीशन स्पोर्ट्स के शोबे को फ़रोग़ देने के लिए जामे मनसूबे पर अमल पैरा है। मजहबी रहनुमाई मस्जिद हरम में ज़ायर ख़वातीन की खिदमात पर मामूर ख़वातीन का अमला। मस्जिद हरम और मस्जिद नबी में मजहबी अमूर की सदारत जिसकी नुमाइंदगी वेमेन अफेयर्स एजेंसी करती है, उसने रमज़ान के दौरान अपनी खिदमात मज़ीद तेज़ कर दी। सऊदी खबरसा एजेंसी SPA के मुताबिक ये एजेंसी इस बाबरकत महीने में आने वाली ख़वातीन ज़ायरीन को जामे मजहबी रहनुमाई और इल्मी खिदमात फ़राहम कर रही हैं। इस एजेंसी का अमला ख़वातीन जो हैं उनकी इबादत करने वाले मकामात पर तैनात किया है, जो मजहबी रहनुमाई फ़राहम करता है, जिसमें वज़ू करना सिखाना, इबादत ठीक तरीके से करना और सफ़ों की तरतीब करने में मदद देना है। अमला ख़वातीन ज़ायरीन को रमज़ान के बारे में मालूमात भी फ़राहम करता है और इस बात पर जोर देता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो वक्त है वो इबादत में गुजारा जाए। एजेंसी को ज़ायरीन की जानिब से आराम मिलती है और ज़ायरीन को मजहबी कुतब और पब्लिकेशन फ़राहम की जाती हैं और ख़वातीन ज़ायर के लिए आगाही प्रोग्राम का इनेकाद किया जाता है। सऊदी अरब का दूसरा बड़ा पुल कहाँ तामीर हो रहा है? सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी के मुताबिक अल शरीकिया जो रीजन है उसमें 3.2 किलोमीटर तवील सफ़ा रास तनोरा जो पुल है वो और तो अपनी तकमील की शरह के करीब पहुँच गया है और इस तरीके मनसूबे में एल लिंक रोड के साथ एक ज़मीनी और समुद्री पुल शामिल है। यह सऊदी अरब का दूसरा बड़ा सबसे जो है डुअल कैरेज वे समुद्री पुल है। यह रास तनोरा गवर्नरेट में एक नया दाखिली और ख़ारजी रूट है। यह मनसूबा रास तनोरा दमाम और कतीफ़ के दरमियान फासले को कम करने के अलावा दमाम के किंग फहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से डायरेक्ट मुंसलिक करने में मुआवन है। इस मंसूबे पर जो आगाज़ है वो 2020 में हुआ था और जो है ये जो है इस साल में जो है मुकम्मल हुआ। अथॉरिटी का कहना है कि यह मंसूबा शहरों और गवर्नरेट्स के दरमियान राब्ते को बढ़ाएगा। यह मंसूबा अफराद और कार्गो की ट्रांसपोर्टेशन में सहूलत फराहम करने के लिए अथॉरिटी की कोशिशों के फ्रेमवर्क के अंदर आता है। तारीखी मसाजिद की बहाली, रियाद की मस्जिद अल किबली की तामीर नौ का काम मुकम्मल। सऊदी अरब की तारीखी मसाजिद की तामीर नौ और बहाली के हवाले से शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के मंसूबे के तहत रियाद के इलाके मनफूहा में वाक़ कदीम मस्जिद अल किबली की तामीर नौ का काम मुकम्मल कर लिया गया। SPA के मुताबिक रवायती नजदी फ़न तामीर को उजागर करते हुए मस्जिद की कदीम शनाख्त को बरकरार रखा गया है ताकि उसकी असल शक्ल और तर्ज तामीर नुमायाँ रहे।
مسجد القبلی کا مجموعی رقبہ 500 مربع میٹر ہے اور یہ منفوحہ کے مغرب اور گورنر پیلس کے جنوب مشرقی جانب واقع ہے۔ یہاں شہزادے اور دیگر اعلیٰ شخصیات نماز ادا کرتی تھیں۔ مسجد کے مرکزی ہال اور صحن کے علاوہ زیریں منزل جو ہے اس میں خلوہ بھی بنایا گیا ہے، جس کا رقبہ مرکزی ہال کے برابر ہے۔ مسجد کی عمارت میں جنوبی اور شمالی جانب جو ہے جو کھڑکیاں ہیں وہ بھی چوکور کھڑکیاں جو رکھی گئی ہیں، جن کا مقصد مسجد میں تازہ ہوا کی آمد و رفت کو یقینی بنانا ہے۔ اوورسیز پاکستانی بیرون ملک انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس جو ہے وہ کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ پاکستان میں جو ہے سب سے بڑے شہر کراچی سے تعلق رکھنے والے محمد بلال نے کہا کہ وہ 3 سال سے باہر مقیم ہیں اور آئی ٹی کمپنی میں کام کر رہے ہیں۔ وہ گزشتہ کافی عرصے سے جو ہے ڈرائیونگ لائسنس بنوانے کے لیے تربیت لے رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ میں نے ٹیسٹ میں فیل ہونے کے ڈر سے ایک ڈرائیونگ اسکول میں داخلہ لیا ہے تاکہ لائسنس کے لیے اپلائی کرنے سے پہلے اچھی طرح تیاری کر لوں۔ مجھے گزشتہ دن میرے ایک دوست نے بتایا کہ پاکستان سے باہر رہنے والے وہ شہری جو سندھ کا ڈرائیونگ لائسنس رکھتے ہیں اب وہ آن لائن انٹرنیشنل ڈرائیونگ جو پرمٹ ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستانیوں کو پاکستانی ڈرائیونگ لائسنس ہونے پر اگرچہ کوئی ترجیح نہیں دی جاتی، لیکن پاکستان سے جاری کیا گیا پرمٹ نئے لائسنس بنانے والوں کو کچھ ریلیف ضرور فراہم کرتا ہے۔ انہوں نے آن لائن انٹرنیشنل پرمٹ جو ہے اس کے لیے درخواست بھی جمع کروا دی ہے اور پاکستان کے جنوبی صوبہ سندھ سے تعلق رکھنے والے بیرون ملک میں مقیم پاکستانی اب پاکستان سے باہر رہتے ہوئے اپنا انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس بنوا سکتے ہیں۔ سندھ پولیس لائسنسنگ ڈپارٹمنٹ نے حال ہی میں ایک نئی سروس کا آغاز کیا ہے جس میں سندھ بھر کی تمام 11 جو ڈرائیونگ لائسنس برانچز ہیں اسے انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس بنوائے جا سکتے ہیں۔ اس سے پہلے یہ سہولت صرف کراچی کی ایک کلفٹن برانچ کے لائسنس آفس میں ہی دستیاب تھی۔ وزٹ ویزے پر جو ہے اہلیہ کے ہاں ولادت کیا بیٹے کا اقامہ بن سکتا ہے؟ سعودی عرب میں امیگریشن کے قوانین واضح ہیں۔ غیر ملکیوں کے رہائشی کارڈ، اقامہ اور ایگزٹ انٹری خروج ہوتا یا فائنل ایگزٹ جسے عربی میں خروج رہائی کہا جاتا ہے، اس کا ذمہ دار ادارہ جوازات ہے۔ جوازات کے قانون کے مطابق فائنل ایگزٹ یعنی خروج رہائی کی کوئی فیس نہیں ہوتی، جبکہ ایگزٹ انٹری کی فیس مقرر ہے جو کہ ماہانہ حساب سے وصول کی جاتی ہے۔ ایک شخص نے جوازات کے ٹویٹر پر دریافت کیا، اہلیہ وزٹ ویزے پر سعودی عرب آئی تھی، اس دوران ہمارے ہاں بیٹے کی ولادت ہوئی، کیا بیٹے کا اقامہ بن سکتا ہے؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا قانون کے مطابق وزٹ ویزے پر آنے والوں کا اقامہ نہیں بن سکتا۔ وزٹ ویزے کی ابتدائی مدت ختم ہونے سے پہلے اس میں توسیع کرانا ضروری ہے۔ توسیع کے بعد انتہائی مدت کے ختم ہونے سے پہلے وزٹ ویزے پر آنے والوں کو چاہیے کہ وہ وقت مقرر پر اپنے ملک لوٹ جائیں تاکہ کسی قسم کی پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ واضح رہے، وزٹ ویزے پر آنے والی خواتین کے ہاں ولادت ہونے کی صورت میں نومولود کے والد اپنے ملک کے سفارت خانے یا قونصلیٹ سے آؤٹ پاس بنواتے ہیں، جس کے بعد ہاسپٹل سے جاری ہونے والا برتھ سرٹیفکیٹ دکھا کر نومولود کا امیگریشن کے ادارے سے ایگزٹ جو ہے وہ لگایا جاتا ہے۔ اقامہ کی مدت کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا کہ پہلی بار نئے اقامے پر آنے والا کیا 3 ماہ کا اقامہ بنوا سکتا ہے یا لازمی طور پر 1 سال کا ہی بنایا جائے گا؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا قانون کے مطابق سعودی عرب میں موجود کمرشل شعبے سے تعلق رکھنے والے غیر ملکی کارکنوں کے لیے یہ سہولت موجود ہے کہ وہ 3 ماہ، 6 ماہ، 9 ماہ اور 12 ماہ کے لیے اقامہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اقامے کے اجراء یا تجدید کے لیے دی گئی مرحلہ وار سہولت صرف تجارتی ویزے پر مقیم کارکنوں کے لیے ہے۔ اس سہولت کا نفاذ گھریلو کارکنوں پر نہیں ہوتا۔ واضح رہے، کمرشل ورکرز کے لیے وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کی جانب سے اقامہ جاری ہونے سے پہلے ورک پرمٹ جاری کیا جاتا ہے۔ ورک پرمٹ جو ہے وہ جتنی مدت کے لیے جاری ہوتا ہے، اقامہ بھی اتنی ہی مدت کے لیے جو ہے وہ جاری کیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ورک پرمٹ جو ہے ان کا کہنا تھا کہ جو اہل خانہ کا اقامہ 1 سال کی بجائے 6 ماہ کے لیے تجدید کرائیں، اور اس کے علاوہ جو ہے اسی صورت میں انہیں چاہیے کہ وہ اقامہ بھی تجدید کرانے سے پہلے اس بات کی یقینی دہانی کر لیں کہ آپ کا جو ورک پرمٹ ہے وہ بھی 6 ماہ کے لیے تجدید ہوا ہے۔ اگر ورک پرمٹ 1 سال کا بنوایا ہوگا تو اس صورت میں فیملی کے لیے اقامہ فیس بھی 1 سال کی ہی جمع کرانا ہوگی، بصورت دیگر اقامہ تجدید نہیں ہوگا۔ ورک پرمٹ کی فیس 6 ماہ کی جمع کرانے پر اقامہ بھی 6 ماہ کے لیے ہی تجدید ہوگا۔ اس صورت میں فیملی فیس بھی 6 ماہ کی ہی جمع کرانا ہوگی۔ محکمہ ٹریفک حکام نے ٹرک ڈرائیورز کو خبردار کیا، ریفلیکٹرز اور بیریئرز کی عدم موجودگی ٹریفک کی خلاف ورزی ہے۔ جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ آف مرور نے ٹرک اور ٹریلر ڈرائیوروں کو سڑکوں پر ضروری حفاظتی تقاضوں کو پورا کرنے میں کوتاہی کے خلاف تنبیہ کی ہے۔
اور اس بات پر زور دیا کہ سائیڈ لائٹنگ، ریفلیکٹرز یا سائیڈ بیریئرز کی عدم موجودگی ٹریفک کی خلاف ورزی ہے جس پر سزا کی ضرورت ہے۔ سعودی ٹریفک حکام نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی کہ یہ سامان صرف ایک لگژری نہیں بلکہ سڑکوں پر حفاظت کی سطح کو بلند کرنے اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ ٹرک دیگر گاڑیوں کے ڈرائیور کو واضح طور پر نظر آئیں، خاص طور پر شام کے وقت یا جو دکھنے کی حالت جب کم ہو۔ انتظامیہ نے ٹرکوں پر ایسے بیریئر لگانے کی ضرورت پر زور دیا جو حادثات کی صورت میں چھوٹی گاڑیوں کو ٹرک کے نیچے داخل ہونے سے روکیں۔ اس کے علاوہ جو ریفلیکٹرز اور لائٹنگ جو سڑک استعمال کرنے والوں کو دور سے ہی ٹرک کے بارے میں آگاہ کر سکے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔